الله من يقرأ الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما بقية الله في الأرضين واللان على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين اما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم انا انزلناه في ليله القدر وما ادراك ما ليله القدر ليله القدر خير من الف شهر تنزل الملائكه والروح فيها باذن ربهم من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر وقال الله تبارك وتعالى في رأي الشهداء بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ولا خوف عليهم ولا يحزنون صلوات محمد وآل محمد الحمدللہ آپ سب لوگ سنتے ہیں ہمیں یقین ہے کہ سنتے ہیں لیکن بہرحال تھوڑا قریب آ جائیں جو لوگ سننا چاہتے ہیں تو ہمیں پڑھنے میں اور بیان کرنے میں آسانی ہوتی ہے بس ایک صلوات دیجیے محمد وآل محمد میرے عزیز دوستوں ہمارے جوان بچے بھائی بزرگ انسان کا نہیں بلکہ موجودات کا کمال یہ ہے اور اس کو کمال حاصل ہی نہیں ہوتا جب تک وہ اپنے آپ کو قربانگاہ میں قربانی کے لیے آمادہ نہ کرے اچھا موجود بما ہوا موجود یہ موجود اس وقت تک اپنے کمال تک پہنچتا ہے کہ جب اس موجود کو اپنے مافوق کے لیے قربانی کی اس میں جذبہ پیدا نہ ہو ہمارے پاس چار مخلوقات چار موجودات ہیں ان چاروں موجودات کے اوپر آپ نگاہ ڈالیں تو ہر وہ موجود جو خود اپنے لیے جی کر ختم ہو جائے تو یہ کامیاب نہیں ہے وہ درخت کے پودے وہ درخت کے پھول جو نکلے اور کسی نظر کو بھا نہ پائیں اور مرجھا جائیں ان کا کوئی فائدہ نہیں یہ پھول کمال تک نہیں پہنچے جب تک کسی اپنے مافوق مخلوق کے لیے قربانی نہ دیں کسی کے گلے کا ہار نہ بنے کسی خاتون کے لیے زینت نہ بنے
किसी दामाद के हाथ में खुशबू का जरिया न बने, किसी गुलदस्ते की जीनत न बने, तो ऐसे फूलों को क्या पता, कोई उसका फायदा नहीं। यह है नबात। इस नबात से पहले है जमाद, यानी पत्थर, संग्रेजे, जमीन, मट्टी। वो मट्टी जो अपने आप को कुर्बान न कर पाए, अपने आप को किसी दूसरे के लिए कुर्बानी न दे पाए, ये मट्टी बंजर कहलाती है। इस जमीन के ऊपर चरिंद और परिंद भी नहीं जाते, क्योंकि ये इस जमीन में ये सलाहियत ही नहीं है कि ये किसी को अपने लिए कुर्बान कर दे। लेकिन वो जमीन है कि जो अपने सीनों को चाक करके दानों को जगा देती है और फिर अपने ही सीने के ऊपर पौधों को निखारती है, तो इन जमीनों की कद्र कीमत होती है। यही वजह है कि हर शहर, हर जमीन काबिले कसम नहीं है। वो जमीनें काबिले कसम है जिन्होंने कुर्बानी के लिए ऐलान आमादगी किया है। ला उक्सिमु बिहाज़ल बलद व अंत हिंदुन बिहाज़ल बलद। मक्का कबल वजूद मोहम्मद मुस्तफा काबिले कसम नहीं था। लेकिन जब इस जमीन ने अपने सीने को किसी के लिए आमादा किया तो काबिल कसम बना। लिहाजा अब वो पौधे जो अपने माफोक मौजूद के लिए, यानी जानवरों के लिए, हलाल जानवरों के लिए अपने आप को कुर्बान न करें, तो ये पौधे अलफ कहलाते हैं। जो नालियों के किनारे रहते हैं इनकी खरीदो फरोश नहीं होती, ये बिकती नहीं है, ये बाजार में नहीं लाई जाती हैं, बल्कि क्योंकि बेकार है, क्योंकि बेकार है लिहाजा कोई नजरों को भाती नहीं। वो पौधे, वो नबातात जो किसी जानवर की गजा बन जाएं, इसका मतलब ये घास अपने कमाल तक पहुंची है, ये पौधा अपने कमाल तक पहुंचा है। वो सेब जो दरख्त में लगे लगे सड़ जाए, उसको काट के फेंका जाता है, इसलिए कि बदबूदार बन जाता है, दरख्त को जहर में तब्दील कर सकता है। लेकिन वो सेब कि जो हमारे और आपके लिए गिजा बन जाए, कुर्बान दोनों सूरतों में हो रहा है, उस वक्त भी खत्म हो रहा है, इस वक्त भी खत्म हो रहा है। लेकिन पहले क्योंकि वो कुर्बानी नहीं दे रहा है, लिहाजा फना हो जाएगा। दूसरे मरहले में वो कुर्बानी दे रहा है बका रहे के लिए, क्योंकि किसी दूसरे की गजा बन रहा है, लिहाजा वो बाकी रहेगा। अब वो जानवर कि जो बिस्मिल्लाह व बिल्लाह अल्लाह अकबर कहने के बाद जीर छुरी आ जाए, वो हलाल है। लेकिन वो हलाल गोश्त जानवर जो मर जाए, वो हराम है, उनको दफन करो जल्दी से। क्यों? इसलिए कि इसने अपने आप को किसी मासूम मौजूद के लिए कुर्बानी नहीं दिया, कुर्बान नहीं किया, ये खत्म हो गई है, मर गई है। नहीं नहीं, मैसेज पहुंच रहे हैं ना, बात जवानों तक पहुंचा रहे। लिहाजा वो हलाल गोश्त जानवर, वही बकरी, वही मुर्गा, वही मुर्गी मर जाए, जी रही थी, खा रही थी, पी रही थी, रफे हाजत हो रहा था, वक्त आया मर गई, ये जानवर मर गए, इनकी कोई कदर कीमत नहीं है। ये नेचर के एतबार से आए, नेचर के एतबार से चले गए, कमाल कहां है, कमाल कहां है? ये काबिले जिक्र नहीं है। न जाने जंगलों में कितने ऐसे जानवर मर जाते हैं लेकिन काबिले जिक्र नहीं बने। लेकिन एक दोस्तपन ऐसा काबिले जिक्र बना, बगैर उसकी याद किए हुए हज मुकम्मल नहीं है, हज मुकम्मल नहीं है। भाई क्यों? इसलिए किसी अफजल के लिए इसने अपने आप को पेश कर दिया, मेरे परवरदिगार इस्माइल को बाकी रखना है, तू मुझे भेज दे।
لہذا موجودات کے کمال کا قانون یہ ہے کہ یہ موجود اپنے آپ کو اپنے افضل مخلوق کے لیے قربان کر دیں. پھر یہ قربانی فنا نہیں ہو پاتی بلکہ بقا میں تبدیل ہو جاتی ہے، کیونکہ اس کا سودا اپنے جیسوں سے نہیں ہوتا، اس کا سودا اپنے جیسوں سے نہیں ہوتا. تکیوں میں جو رقم رکھی جاتی ہے وہ ختم ہو سکتی ہے، بینکوں میں جو لوگ رکھتے ہیں پیسے میں سیفٹی رہے گی. ارے تمہارے بنائے ہوئے بینکوں میں سیفٹی زیادہ ہے کہ اس کے ہاتھوں میں اگر کچھ دے دیا جائے تو سیفٹی زیادہ ہے؟ لہذا قرآن آواز دے رہا ہے ماند اللہ باطن و ماند کم جنفد، جو تم نے اللہ کے حوالے کر دیا وہ باقی، جو تم نے اپنے پاس رکھا مدد تم رہو گے، تمہاری رقم اور دولت تو سرمایہ رہے گا. یہ تو اس کا کرم ہے، کہتا ہے جو راہ خدا میں دے رہے ہو اب تم عادی ہو گئے ہو دیکھنے کے، تو ہم بتائے دیتے ہیں فقیر سے پہلے اس کے ہاتھ پر ہم اپنا ہاتھ رکھ رہے ہیں. ارے اب تو سمجھ رہے ہو کہ تمہارا یہ دینا بیکار نہیں ہوگا. صلوات در محمد باد. میں کہنا نہیں چاہ رہا تھا لیکن آج تیسرا دن ہے، ماشاءاللہ گرم پانی یہاں نہیں آ پاتا ہے. کل بھی کہا، پرسوں بھی کہا، اور آج بھی یہ آواز میری رک سکتی ہے. دس مہینے تک میں آواز میں جھیلا ہوں. طالب علم آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ہم نے خاص خاص کر کے پوری تقریریں کی تھی، اور ایران میں ہم چھ مہینے رہے، چھ مہینے تک کھانستے رہے. یہ فاطمیہ کی برکت سے اس لائق ہوئے تھے کہ ہم کچھ الف بے آپ تک پہنچا سکیں. سلوات دیجیے محمد والے. میں بات کو جلدی جلدی سمیٹ رہا ہوں تاکہ اصل مقصد تک آ جاؤں. لہٰذا کمال انسان موجود کو چاہیے تو وہ اپنے آپ کو اپنے ماں باپ اپنے افضل کے لیے آمادہ کرے قربانی کے لیے. اس کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ جو رنگ میرا افضل ہے یہ احسان فراموشہ نہیں ہے، یہ ہمارا جیسا نہیں ہے. اس نے ہم کو زمین پر اپنا خلیفہ بنایا ہے، لہذا ہمیں کوشش کرنا ہوگی کہ اس کے صفات کو ہم حاصل کریں. تخلقوا باخلاق اللہ، اللہ کے اخلاق کو اپناؤ. وہ رحمان ہے، کچھ تو رحمت لے کر کے آؤ. وہ رحیم ہے، کچھ تو معاف کرنا سیکھو. ارے جب اللہ کی بارگاہ میں آتے ہو جڑ جڑاتے ہو، اور جب کوئی مجبور تمہارے سامنے آ جاتا ہے تو اکڑتے ہو. اور اگر ہم نے تمہاری اکڑ کے مقابل میں اکڑ دکھا دی تو لہذا وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے. اب ہمیں کائنات میں دیکھنا ہوگا خدا کی ان تمام صفات کا مظہر کون ہے. یا تو میں کہتا ہوں مظہر بتا، یا جو بتا رہے مان. خدا زمین پر اتر نہیں سکتا، بغیر اس کے صفات کے یہ دنیا خلق نہیں ہو سکتی تھی. تو یہ بتاؤ کہ وہ مظاہر صفات الہی کون ہے؟ اور مظاہر صفات الہی کے بھی مدارج ہیں، درجے بندی ہیں. یہ مقولہ تشکیک ہے، جو جتنا نزدیک ہوگا اس میں اتنا اخلاق الہی رنگ لے کر کے آئے گا. اور جب یہ اخلاق الہی اپنے کمال تک پہنچے تو پھر انسانوں کو شک ہو جاتا ہے یہ دست خدا ہے کہ دست علی ہے. جب اپنے آپ کو انسان اس صفات الہیہ اور جمالیہ اور کمالیہ میں اتنا نزدیک کر لیتا ہے تو پھر لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. ارے انسانوں کی کیا بات کرے، ملائکہ چونک دیا جاتے ہیں، پوچھنے لگتے یا رب و من تصل کسا، یا رب و من تصل کسا، اس لیے کہ یہ صفات تو تیری صفاتوں سے مل رہی ہے. انسان کو کمال اس وقت حاصل ہوتا ہے اسی قانون کے تحت کہ وہ اپنے آپ کو اپنے افضل کے لیے آمادہ کرے، قربانی دے دے. میں نے آپ کے سامنے عرض کیا
لہذا اب حیوان وہ حیوان کمال تک پہنچے گا, وہ کامیاب ہے, وہ سعادت مند ہے کہ جو کسی انسان کی غذا بن جائے, جو کسی انسان کے کام آ جائے. یہ انسان کب با کمال ہوگا, یہ انسان کب کمال قابل ذکر بنے گا. بھئی اگر ہم اپنی زبان میں کہیں کہ کمال کس کو کہہ رہے ہیں آپ, کمال اس کو کہتے ہیں, دیکھیں کمال کو موت نہیں آتی, توجہ, کمال کو موت نہیں آتی, حسن کو موت نہیں آتی, اخلاق کو موت نہیں آتی, صفت حسنہ کو موت نہیں آتی, رحمانیت کو موت نہیں آتی, رحیمیت کو موت نہیں آتی, بخشش کو موت نہیں آتی, کرم کو موت نہیں آتی. کرم نشان ڈھونڈتا ہے, کرم چونکہ صفت خدا ہے لہذا کرم زمین پر مزدان ڈھونڈے گا. اب عقل مند انسان وہ ہے جو اس صفت کے نزدیک اپنے آپ کو کر لے, بس یہ مزدان بن جائے گا اس صفت کا. اکثر بات دے دیے محمد والا جناب فاطمہ زہرا سلام علیہا, زمین پر قابل ذکر, آسمان پر قابل ذکر, ملائکہ میں قابل ذکر, آسمانوں پر قابل ذکر, شجر طوبہ کے نزدیک قابل ذکر, جنت میں قابل ذکر. کیوں آخر, اگر آپ اجازت دیں تو صلوات دیجئے محمد. لیکن مثال آپ کے سامنے ہے, بغیر واسطے کے کوئی چیز مانگنے کی کوشش نہ کیا جائے گا. جب تک وسیلہ نہیں بنایا ملا نہیں جائے گا. تین دن سے ڈائریکٹ مانگ رہے تھے, کوئی سننے والا نہیں تھا, بس ایک دن مولانا کو وسیلہ بنایا, ابھی حاضر. جب مولانا کو وسیلہ بنا کے ملنے سے مل سکتا ہے تو مولا کو. لذا میرے عزیز دوستو, ہر جگہ قابل ذکر کیوں آخر؟ اس لیے کہ ہر بزم میں سب سے آگے یہ قربانی کا موقع آیا تو یہ ملائکہ درمیان میں گفتگو قربانی کی ہو رہی ہے. جبرائیل میکائیل سے کہہ رہے ہیں پروردگار ہمیں تھوڑی زیادہ مدت مل جائے گی تیری عبادت کرنے کی, اور ہم کیوں اپنے آپ کو قربان کر دیں جبرائیل پر؟ جبرائیل کہہ رہے ہیں ہمیں کیوں قربان کر دیں میکائیل پر؟ یہ نہیں سوچ رہے کہہ کون رہا ہے, یہ میکائیل و جبریل مخلوق نوری. ہم تمنا بقا کی جو تمنا ہے, جو حب ذات ہے, وہ انسان کو اتنا زیادہ جکڑے رہے ہے کہ وہ خطاب نہیں دیکھ رہی ہے کہ خدا کہہ رہا ہے کہ تم نے کون ہے جو اپنی عمر کو دوسرے کے اوپر قربان کر دے. اب یہ قابل ذکر نہ بنے تو کون بنے؟ ہائے ہائے, پروردگار کہہ رہا ہے جبریل تمہیں دکھائے قربانی کی علامت و نشانی, ذرا زمین پر بھی تو دیکھو. جبریل متوجہ ہو چکے, اس کا مطلب ایک مرتبہ رب الارباب نے کہہ دیا ذرا اس گھر کی طرف دیکھو, تو آپ ہمیشہ اس گھر کی طرف دیکھتے ہی رہے. یہ وہ گھر ہے, یہاں پتہ ہے کہ ہمیں کمال اگر حاصل ہوگا تو ہم اپنے آپ کو قربان کریں. انسان اس وقت صاحب کمال بنے گا اور اپنے کمال کو پا پائے گا جو اپنے ماں باپ کے لیے قربانی دے. انسان سے برتر کون ہے؟ خلقتک بیدی, میں نے تم کو اپنے ہاتھوں سے خلق کیا ہے. خدا کہہ رہا ہے خلقتک بیدی, میں نے تم کو اپنے ہاتھوں سے خلق پیدا کیا ہے. ذرا غور تو کرو, اپنے سر کو ایڑے گیڑے پر جھکانے سے پہلے یہ سر کس کا ہے؟ اپنے ہاتھوں کو بڑھانے سے پہلے دیکھو تو یہ ہاتھ بنائے کس نے؟ آخر تم میرے ہو, تم ہمارے ہو, کسی کو بھناتے رہو. جبریل کے سامنے بھی یہ سنگھ بھنے گی, میکائیل کے سامنے بھی بھنے گی, ملک الموت بھی کھڑے ہو کے گئے گا. اجازت ہے کہ
کہ یہ نسخے ہو چکے ہیں, یہ نسخے ہیں, انہوں نے کوئی پلے نہیں کیا ہے کہ اسپیس پروگرام میں آ کر کوئی نقش ادا کریں, کوئی مول ادا کریں. ان کی نفس نفس میں, نفس نفس میں, سانس سانس میں خدا نظر آتا ہے. لہذا فاطمہ کا تذکرہ نہیں ہوگا تو اور کیوں ہوگا, کس کا ہوگا؟ اور جو لوگ اس فلسفے سے واقف ہو گئے کہ اب اگر اس تک پہنچنا ہے تو بس یہی گھرانہ ہے, پھر یہی گھرانہ ہے, پھر وہ کیا آواز دیتے ہیں؟ وہ آواز دیتے ہیں یا ابا عبداللہ, ہم کو 70 مرتبہ آپ کی محبت میں قتل کیا جائے, لاشیں کے ٹکڑے ٹکڑے کیے جائیں, اس میں آگ لگائی جائے اور رات کو منتشر کر دیا جائے, جب نیکسٹ ہم کو حیات ملے گی تو آپ کے ساتھ رہنا ہم زیادہ پسند کرتے ہیں بنسبت اس حیات کے کہ جو بغیر آپ کے ہو. آپ دیکھ رہے ہیں, کیونکہ یہ سمجھ چکے کہ یہ وہ ہیں, ان سے ملے ہیں, ان کے لیے اگر ہم نے اپنے آپ کو قربان کر دیا تو پھر میری موت کہاں؟ قرآن پہلے ہی آواز دے رہا ہے ما عندکم ینفد وما عند اللہ باقی, جو اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہے گا. اور یہ دروازے ہمیشہ کھلے ہیں, یہ دروازے آج بھی کھلے ہیں. میں نے کہا جو جتنا اس پر اترے گا اس فارمولے پر اتنے ہی مدارج میں اس کو کمال ملے گا. شہدا کو آپ دیکھ لیں رائے کو, اچھا لہجہ دیکھ لیں قرآن کا, ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ, خبردار خبردار گمان مت کرنا جو راہ خدا میں مر جاتے ہیں. لم وہ استعمال کیا جس سے ہم اور آپ آشنا ہیں, یعنی تمہاری نگاہوں میں ان کو موت آئی ہے, موت کے مالک ہم ہیں. تم کیا جانو کہ موت کسے کہتے ہیں, حیات کسے کہتے ہیں؟ تم جس کو زندہ کہتے ہو ہم چلتی پھرتی لاش کہتے ہیں, اور تم جسے مردہ کہتے ہو وہ آئی ہے, میں اس کے رزق کی ذمہ داری لے رہا ہوں. جاؤ تم کمپنیوں کے حوالے کر دو, اپنے خداؤں کے حوالے کر دو, میں رزق دوں گا اس کو. اور جب علی کو آزمانے کی کوشش کی تو ایک شیشے میں چند چوٹیاں اور چھوٹے جانور رکھ کر پوچھنے آئے, بتائیے آپ تو کہتے ہیں سب کو میں رزق پہنچاتا ہوں, دیکھیے میرے سامنے یہ شیشی آپ جو دیکھا, ہر ایک کے منہ میں ایک دانا تھا. یہ زمین پر مظہر صفات خدا ہے. لہذا اس نے ذمہ داری لی ہے کہ خبردار خبردار جو میری راہ میں, میری راہ میں جنہوں نے قربانی دے دی, جن کو موت آ گئی ان کو مردہ نہ کہنا, بل احیاء وہ زندہ ہیں, عند ربہم یرزقون. ہم لوگ روزانہ کھاتے ہیں روزانہ پیتے ہیں لیکن ہمیں یہ یقین نہیں کہ یہ جو میرے پاس ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. اللہ کی طرف سے ہو تو جب رزق آئے تو علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے فرمایا بسم اللہ کہہ کے شروع کرو. کسی نے آ کر کے امام سے کہا بولا آپ نے تو کہا تھا کہ بسم اللہ اگر کہہ کر کے شروع کریں گے تو پھر نوالے میں دم نہیں کہ وہ نقصان پہنچائے. ہم نے تو دیکھا ہے کہ لوگوں نے بسم اللہ کہا لیکن اس کو نقصان نہیں پہنچایا. علی فرماتے ہیں ہر نوالے پہ بسم اللہ کہو پھر بتانا. ایک سلوار بھیجیے محمد والے. راہ خدا میں جو چلے جاتے ہیں عند ربہم یرزقون. عجیب آیت کریمہ اس کے بعد والی, فرحین بما آتاہم اللہ من فضلہ. اللہ نے جب یہ چلے جاتے ہیں, دیکھیں زندگی کی علائم علامتیں, یہ خوشحالی جشن مناتے ہیں. یہ جشن کس بات کا؟ یہ جشن اس بات کا منا رہے ہیں کہ پروردگار نے ہم کو بہت کچھ دیا اپنے فضل و کرم سے. کیا مطلب؟ میں نے جو کچھ کیا ہے یہ اس کا بدلہ نہیں ہے, ہم نے کیا ہی کیا ہے.
शहीद अपनी जान दे चुका, लेकिन खुशहाली इस बात पर है कि जो कुछ मुझे मिला ये फजल खुदा है, मैं हकदार नहीं हूं, मैं हकदार नहीं हूं, फजल खुदा है। इसलिए कि जो दिया था वो उसी का तो दिया हुआ था, अगर हमने हयात दे दी थी तो उसी की तो दीनी थी। फरहीन अभी मैं आता हूं अल्लाह मिन फजले, ये इस बात पर खुशी मनाते हैं। अच्छा, अल्लाह अकबर, सेल्फिश नहीं है, खुद गर्व नहीं है। अल्लाह वाले ऐसे ही होते हैं, इनको अपनी फिक्र नहीं होती है, अपने समाज की फिक्र होती है। वयस्तबशिरूना बिल्लज़ीना लम यलहक़ू बिहिम, जो अभी आए नहीं है लेकिन इस रास्ते पर हैं, ये उनके बारे में भी खुश होते हैं। कहते तुम घबराओ नहीं, जो हम यहाँ की खबर दे रहे हैं सब कुछ अमन व अमान में है। अरे बहुत कुछ है यहाँ, ला खौफुन अलैहिम, ये इस बात पर खुश रहते हैं जब ये आएंगे जिनको हम छोड़ करके आ रहे हैं, इनको ना कोई खौफ होगा ना कोई गम होगा, इसलिए कि ये वहां पहुंचेंगे कि जहां के लिए इन्होंने अपनी जिंदगियां गुजारी, जिसके लिए आज सूरह फातिहा और सूरह यासीन पढ़ा गया है। मेरे अजीज दोस्तों, मैं लखनऊ में जब ये वाकया हुआ था, शहीद सुलेमानी और मुहंदिस महदी जो इराक के थे, तो मैंने उस वक्त जो वहां पर तकरीर थी वहां भी यही कहा था। मैं वही चीज आपको यहां तकरार कर रहा हूं चंद जुमलों में। इसलिए हमने उस वक्त भी याद नहीं मनाई थी, इसलिए अब याद नहीं मना रहा, ये हमारे मुल्क वाले सुन लें। इसलिए नहीं कि वो ईरानी है, इसलिए नहीं कि वो इराकी है, दलील इसकी है कि न जाने ईरान के कितने जनरल और कर्नल मरे, लेकिन कभी किसी की कुर्बानी की याद नहीं मनाई गई। ये मेरे मुल्क के जितने भी बाशिंदे वो सुने, एहसान तो सब पर था, बहुत से लोग एहसान प्रमोशन निकले, हमको सिखाया ही नहीं गया है कि एहसान को तुम भूल जाओ। वगरना जब दाइश आईएसआई निकली थी और उठी थी तो उसने आते ही कश्मीर का रुख किया था, उसके इब्तदाई तरीन बयानों में ये था कि मेरा अगला टारगेट हिंद है। मैंने उस वक्त भी ये गुफ्तगू में कहा था कि होना तो ये चाहिए था, क्योंकि उस वक्त जो यहां की मीडिया थी बाढ़ यहां के चैनल जो है गलत पेश कर रहे थे इन शहादा के सिलसिले में, उस वक्त ये बात कही गई थी कि अगर आप जाकर तारीख उठा करके देखें तो मैं तो कहता हूं कि हमारे मुल्क को भी, हमारे मुल्क के बाशिंदों को भी, और जिनको इत्तला है उन्होंने इस बात का इजहार किया कि दाइश को वही खत्म कर दिया, हमारे मुल्क आने ही नहीं दिया। और अगर उनके हौसलों को वहां न कुचला जाता तो आज न जाने हिंदुस्तान में क्या होता। और हमारा जो पड़ोसी मुल्क है आप देख रहे हैं कि जहां उनके तार मिल रहे हैं वो सुबह शाम क्या किया करते हैं। ये तो मकतबे अहले बैत और मजहबे अहले बैत है जो मारना नहीं सिखाता है, मरना सिखाता है। अमा मरना बेहदफ नहीं, वो लोग जो दूसरों को हयात दे दे, जो दूसरों को हयात दे दे। मैं भी ईरान में आज 35-33 साल से हूं, बहुत से लोग वहां पर आए, उन्होंने कुर्बानियां दी, चले गए, लेकिन इसकी जो शिनाख्त थी, जो इन शहीदों का इम्तियाज था, वो अहले बैती इम्तियाज था, यानी इनकी पहचान, इनकी शिनाख्त जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह के हरम से थी। इनकी शिनाख्त करबला के रोजों से थी। मैं बहुत करीब से इन तमाम वाकयात में, मुझे खबर है, जो बहरहाल मसलहतें ऐसी नहीं है कि सारी बातें पेश की जाए, लेकिन मुझे पता है कि 3 साल पहले, आपने भी सुना होगा, 3 या 4 साल पहले का जो अरबईन है उसमें ये ऐलान किया था दाइशियों ने इराक में कि इस साल अरबईन नहीं होने देंगे। एक कासिम सुलेमानी, तुम्हारी रूह को हमारा सलाम है कि तुमने
सिर्फ ऐलान इस बात का कर दिया था कि इस साल जरूर अरबईन होगा और किसी एक फौजी को नजर से करबला तक रास्ते में किसी एक आदमी को क्लाशिंकोव लिए हुए नहीं देखा और इतना रोष था और इतना खौफ था दाइशियों के ऊपर दुश्मनान अहले बैत के ऊपर, वो हर एक को कासिम समझ रहे, मानी समझ रहे थे हर एक को, और जगह जगह मौकिब लगे हुए थे। और क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह तौफीक दी है खुदा ने, हर साल जाना होता है अरबईन पर, बहुत से अल्हम्दुलिल्लाह जाते हैं और परवरदिगार फिर हालात मुसाइद हों और सब लोग जाएं। मैं अक्सर अरबईन के लिए कहा करता हूं, आप सब लोग महसूस करेंगे कि अरबईन रोज़े महशर की झलक है, रोज़े महशर की झलक है, वो रोज़े महशर कि जिस रोज़े महशर में मोहिद्दीन ने फातिमा से कहा जाएगा कि जन्नत की तरफ बढ़ो और रास्ते में मलाइका अपने अपने मोकिब लगाए हुए होंगे, हर मलक चाह रहा होगा जाने से पहले मेरे क्या से कुछ ले जाए, मेरे क्या से कुछ ले जाए, मेरे क्या से कुछ ले जाए। जैसे एक मंजर कहीं जन्नत सी नजर आती है, कहीं जन्नत यहीं तो नहीं है, कहीं जन्नत यहीं तो नहीं है। इजाजत दें आपकी तरफ से कुछ कहें, अरबईन के रास्ते में फरिश्ते बौने नजर आते हैं, फरिश्तों का कद छोटा नजर आता है क्योंकि फरिश्तों के से जिसका जितना कहा गया है बंदे उतना ही कर सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। जो रुकू में है वो रुकू में, जो सजदे में वो सजदे में, जो कुनूत की हालत में वो कुनूत में, लेकिन अरबईन के रास्ते में जो खिदमत करने वाले हैं वो एक ही वक्त में सब कुछ करना चाहते हैं। अरे खा भी लो, पी भी लो, पालिश भी कर दे, कपड़े भी उतार दो, ये भी खुला दे, हम मालिश भी कर दे, मसाज भी करा दे। मेरे अजीज दोस्तों, हम लोगों के साथ तो ऐसे वाकयात हुए कि आप हैरान रह जाएंगे। चेहरे पे सद्दाम लग रहा था, आप जानते हो उनके इराक का जो ये दाढ़ी वगैरह के शेप बनवाते थे, एक जमाने में हर एक लगता था ये सद्दाम है। अब जो भी हालात रहे हो, एक शख्स रास्ते में आया इसी अरबईन में और कहने लगा मेरे हमारे घर चलिए। अब हम लोग डर रहे हैं, फैमिली हमारे साथ के चलिए, गुड़गुला रहा चलिए, अब डर रहे हैं फिर भी, लेकिन हिम्मत नहीं पड़ती ना ना करते हुए गए। खुदा की कसम ले गया और लेने के बाद कहा सैयदना ला यक़बल मिन्ना अहद अज़ियाफतना, हमसे कोई कबूल नहीं करता जियाफत को, लेना वो जहना मुंह जैन, इसलिए कि मेरी सूरत अच्छी नहीं है। अना फी दाखिल शुरता, मैं इराक की पुलिस में था, फौज में था, इस वजह से मेरा शक्ल शमाइल बहुत अच्छा नहीं है, लोग खायफ ज्यादा रहते हैं, इसलिए मेरी दावत को कबूल नहीं करते। अना सही बना अना अच्छी अलाओ, मैं अपनी सूरत को जमीन पर रखे देता हूं। सही बना अंसी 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 नाली में था यह अल वी, अपनी चप्पल अपने पैर को मेरी सूरत पर रखे। जिन लोगों ने, जिन शख्सियतों ने, जिन अफराद ने इस अरबईन को बाकी रखने के लिए अपनी जानों को कुर्बानी, अपनी जानों को पेश कर दिया, और कहीं उनका नाम नहीं है, बताइए उनका हक कितना है हम लोगों की गर्दनों पर। यही वजह है कि वो अपनी ज्योग्राफी एतबार से अब वो माफौक हो गए, लिहाजा ईरानियों से हम लोग कहते हैं वो ईरानी नहीं थे, क्योंकि हम तो बहुत ईरानियों को देख रहे हैं 33 साल से, अगर सारे ईरानी ऐसे होते तो खुद दिखते, लिहाजा वो ईरानी नहीं थे, वो पहले अहले बैती थे, फिर मजबूर थे कि नेशनलिटी तुम्हारे मुल्क से ले लें। एक सलवार दीजिए मोहम्मद वाले मामा,
امتیاز ہوتا ہے اللہ والوں کا کہ ان کے اوپر کسی ملک کی کوئی قید نہیں رہتی. اہل بیت نے ہم کو یہی درس دیا ہے, یہی درس سکھایا ہے, یہی بتایا ہے. ان کی تو اولین ترین جو تعلیمات ہیں وہ ایسی ہیں جو میں نے ابھی کل پرسوں بیان کیا تھا, الجار ثم الدار, پہلے پڑوسی پھر گھر والے. میں نے کل بھی اشارہ کیا تھا کھانا بانٹا نہیں ہے, کھانا اٹھا کے دیا ہے. ہم تو اس گھرانے سے وابستہ ہیں کہ جو جتنا اس گھرانے سے وابستہ ہو جائے گا وہ اتنا ہی اہل بیتی ہوگا, اور جو اہل بیتی ہو گیا وہ اپنے کمال تک پہنچ گیا, پھر اس کی خوشبو کو کوئی روک نہیں سکتا. اب جغرافیہ کے حدود اس کو روک نہیں پائیں گے, گل محمدی کی خوشبو کو جکڑا نہیں جا سکتا. جو اس خاندان اہل بیت کا پھول قرار پا جائے اس خوشبو کو روکا جا سکتا ہے؟ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم فاطمی پھولوں کو دنیا کے سامنے صرف پیش کرتے رہیں. کیونکہ میری آج آپ کے لوگوں کے درمیان آخری گفتگو ہے, ہم لوگوں کا مقصد حیات کیا ہے؟ میں نے جو مقدمہ آپ کے سامنے پیش کیا تھا میں اسی کے اوپر لا کے بات ختم کر رہا ہوں. ہر آدمی اپنے آپ سے پوچھے کہ ہم اگر کھائیں پیئیں سوئیں سو جائیں, سونے کے بعد زندگی کرنے کے بعد 40, 50, 60, 70, 80 سال کے بعد اس دنیا سے چلے جائیں, صبح مانگا بلی بھی تو جب تک جتنی عمر ہے اس طرح کھاتی پیتی رہتی, اس کے بعد مر جاتی. ہمارے علاقوں کے کتے بھی کھاتے پیتے رہتے اٹھتے بیٹھتے اس کے بعد مر جاتے. گھروں کے پلے جانور بھی ان کی ایک خاص میعاد ہوتی ہے, کھاتے پیتے زندگی کرتے چلے جاتے. ان سے سوال نہیں ہوگا کیونکہ ان کو اس لیے پیدا ہی نہیں کیا گیا ہے کہ ان سے سوال ہو. سوال لیکن ہم سے اور آپ سے ہوگا کہ تم کو جو سرمایہ دیا تھا, اتنی نعمتوں کا مالک بنایا تھا, یہ جو تمہاری زندگی ہے اس زندگی کو تم نے صرف کہاں کیا؟ تم نے کس کے لیے صرف کیا؟ میرے عزیز دوستوں, ہم آپ کی جماعت آپ کی کمیونٹی سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ جن بزرگوں نے آپ کو دیندار بنانے میں قربانیاں دی ہیں, آپ بھلانا بھی چاہیں تو بھلا نہیں سکتے کیونکہ آپ کا اختیار ان پر نہیں ہے. انہوں نے کیونکہ اپنے آپ کو حوالے اس کے کیا تھا, لہذا وہ باقی رہیں گے. ہمیں بھی اپنے آپ سے پوچھنا ہے, ہم اپنے سے پوچھ رہے ہیں, ہمیں بھی اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ چند سالوں کے بعد جب اس دنیا سے ہم جائیں گے تو ہم پوچھیں تو ہم نے کیا کیا؟ آخر اہل بیت نے جو کچھ کیا وہ میرے سامنے واضح و روشن ہے. ہم اللہ کو جان لیں, پہچان لیں, یہ دو رکعت نماز پڑھیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ اللہ اکبر, اگر یہ نہ ہوتے تو پتھروں کے ایک دل ہوتے, نہ جانے کس درخت کے نیچے میرا بوریا پڑا ہوا ہوتا, نہ جانے کون سا پتھر ہوتا کہ جو ہم اپنے گھر میں سجائے ہوئے ہوتے, نہ جانے کون سی آگ جگائے ہوئے ہوتے اور اسی آگ کے اوپر اپنی کمائی کی رقم ڈال رہے ہوتے. یہ تو ان ہستیوں کا کرم اور احسان ہے کہ جنہوں نے ہمارے اس سر کی اہمیت کو بتا دیا, یہ سر پتھروں کے لیے نہیں, یہ سر آگ کے لیے نہیں, یہ سر درختوں کے لیے نہیں, یہ سر بہتے ہوئے دریاؤں کے لیے پانی کے لیے نہیں, کیونکہ یہ سب کچھ تمہارے لیے خلق کیا ہے, تم کو اپنے لیے خلق کیا ہے. اور جس نے تمہارا ہاتھ پکڑ کر کے اس کے حوالے کر دیا, اب اس کے لیے ہمیں زندہ رہنا ہے. لہذا ہم آئے بھی ہیں فاطمی, رہیں گے بھی فاطمی, جائیں گے بھی فاطمی بن کر, کیونکہ اس گھرانے نے ہمیں سکھایا, اس گھرانے نے ہمیں جینے کا طرز بتایا, اس گھرانے نے بتایا تم کہاں سے آئے ہو, اس گھرانے نے بتایا تمہیں کہاں جانا ہے, اس گھرانے نے بتایا تم جہاں رہ رہے ہو تمہیں کرنا کیا ہے.
یہی وجہ ہے, یہی چیز تو جناب فاطمہ زہرا نے دربار میں آ کر کے بیان کی تھی کہ تم بھول گئے, تم بھول گئے نوکیلے پتھروں پر سونے والوں, تم بھول گئے سانپ اور بچھوؤں کے درمیان رہنے والوں, تم بھول گئے گندی کا پانی پینے والوں, تم بھول گئے زہریلی غذائیں تمہارا پیٹ بھرا کرتی تھی, تم بھول گئے پتھروں کے آگے اپنے جبینوں کو ٹیکا کرتے تھے, تم نے ہمیں بھلا دیا. جب تم میدان چھوڑ کر کے بھاگتے تھے اور ہم نامان کی زندگی گزار رہے تھے, اس وقت میرے باپ نے اپنے چچا زاد بھائی کو بھڑکتی ہوئی آگ کے شولوں میں بیچ میں بھیجا, اور بھیجنے کے بعد بڑے بڑے سرماؤں کی ناکوں کو زمین پر رگڑا, اور تمہارے لیے سرزمین مکہ کو امن گاہ بنا دیا, تم نے ہمیں بھلا دیا. تم کیا چاہتے ہو پھر دوبارہ وہی پلٹو جہاں تھے؟ ہم کیسے فاطمہ زہرا کو بھول جائیں گے, ہم کیسے بھول جائیں گے اس بیوی کو جس بیوی نے علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے جو رول ادا کیا. خدا کی قسم حیران عقلے, میرے پاس وقت نہیں اور بس بات میری ختم ہے, مجھے ایک بہت اہم میسج بھی دینا ہے. میرے عزیز دوستوں, آپ کی سنی ہوئی باتیں لیکن غور کریے, میں نے کل بھی کئی دن سے یہ بات کہہ رہا ہوں, آپ کو میرا امتیاز ہے غور تدبر و تفکر, صرف نقل نہیں. میدان مباہلہ میں جو واقعہ ہوا ہے, اس واقعے کو فخر رازی نے, بیضاوی نے, کشاف نے, در منصور نے, سب نے نقل کیا ہے. لیکن نقل کرنے کا کیا فائدہ؟ اما اس کے آزم نے جس کے ساتھ مباہلہ ہونا قرار پایا تھا, اس نے نقل نہیں کیا ہے. کسی چرچ کی لکھی ہوئی کتاب میں آپ کو یہ واقعہ نہیں ملے گا کہ رسول اکرم جب میدان مباہلہ میں آئے تو علی کو لے کر کے آئے, فاطمہ کو لے کر کے آئے, حسن کو لے کر کے آئے, حسین کو لے کر کے آئے. بیضاوی نے لکھا, تفسیر رازی نے لکھا, تفسیر کبیر نے لکھا, در منصور نے لکھا. یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ خالی نقل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, سنیں اور آگے بڑھیں. جب اس واقعے کو لکھا اس آیت کے ذیل میں, کون سی آئے کریمہ؟ وہ آئے کریمہ آئے مباہلہ, فقل تعالوا ابنانا وابناکم ونساءنا ونساءکم. اجازت ہے دو چار منٹ زیادہ اگر ہو جائے؟ فقل تعالوا ابنانا وابناکم ونساءنا ونساءکم. سورہ مباہلہ, ہمیں یہ آئے مباہلہ پر تفصیل پیش نہیں کرنا, ایکسپلین نہیں کرنا, مانور نہیں دینا ہے. صرف جو بات میں پہنچانا چاہتا ہوں, جو مشکل ہے وہ کیا ہے, اس آیت کے ذیل میں فخر رازی, بیضاوی, در منصور, یہ کون لوگ ہیں؟ یہ پہل ہے تفسیر کے. عربی میں پہل کہتے ہیں پہلوان کو, یعنی مکتب اسلامی میں تفسیر کے یہ پہلوان ہے. پہلوان یعنی ان کا نقل کر دینا یعنی ختم. اور حدیث کے پہلوان, انہوں نے بھی اس واقعے کو نقل کیا, اور نقل کرنے کے بعد فرماتے ہیں اس آیت کے بعد رسول اکرم کا میدان مباہلہ میں ان شخصیتوں کا لے جانا اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اصحاب رسول میں سب سے زیادہ افضل یہ لوگ ہیں جن کو میدان مباہلہ میں رسول لے کر کے گئے ہیں. خوب سما مانگا, پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا؟ جب یہ سب سے افضل ہیں تو افضل گھر میں, افضل کو ووٹنگ کا بھی حق نہیں ہے. جس کو چنا گیا اس کی بات نہیں. علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے یہ گلا کیا ہے, یہ شکوا کیا ہے, ارے مجھ کو بے عنوان ایک ووٹر بھی تم نے شریک نہیں کیا. اس کا جواب ہمیں دو, ہمیں جواب چاہیے. اس کو کہ اعظم نے دیکھا کہ یہ لوگ آ رہے ہیں,
उसके उसको से आजम सबसे मेन जो रईस था 14 आदमियों की कमेटी का, वो 14 आदमी कमजोर लोग नहीं थे, मामूली लोग नहीं थे, बाकायदा अपने मजहब के एक अजीम शख्सियतें थी। उनका इंतखाब हुआ था क्योंकि रसूल अकरम के सामने लाना था उनको। उसको से आजम आया, रसूल अकरम ने कहा कि मुबाहले के लिए हम तैयार हैं, कहा हमें 3 दिन की मोहलत दी जाए। और ये 3 दिन पहले खबर आ चुकी है कि रसूल अकरम जिनको लाए हैं वो ये लोग हैं। उसको के आजम ने अपने तमाम साथियों से कहा, अगर जिंदगी चाहते हो, अगर बाकी रहना चाहते हो, अपनी नस्लों से मोहब्बत है, अपनी औलादों से मोहब्बत है, अपने दीन को बाकी रखना चाहते हो, तो यहीं से मुड़ जाओ, मैदान तक न जाना। अब यहां पर आ गए वहीद खुरासानी हफ़ज़हुल्लाह ताला का जुमला है, वो फरमाते हैं जाहिर है मेरी शख्सियत बहुत छोटी है कि मैं कहूं इस जुमले को नकल कर दूं बगैर रेफरेंस दिए हुए। वो फरमाते हैं काश एक फखरे राजी, एक बेजाबी, एक साहिब कशाफ उस खुफे आजम जितनी दरायत भी रखते, तो जिस तरह मुंह काला किया है तुमने मुसलमानों का, ये वो मौका ना आता। अगर दिलायतें उसको पे आजम होती और रिवायत का नखला अपना होता तो आज इस्लाम का चेहरा कुछ और होता। सलावत दर मोहम्मद वाल। अच्छा हुआ आज हमने एक नारा सुन लिया, चाहेंगे कम से कम गवाही तो देंगे कि भाई नहीं नहीं हम उस कम्युनिटी में नारे सुन करके आए अली इब्न अबी तालिब के। अलबत्ता आप लोगों की समातें काम करती हैं, जबान नहीं, अच्छी बात है ये। मेरे अजीज दोस्तों गौर करिए ये बात कि अगर नकल रिवायत के साथ साथ उसको जैसी दिरायत भी होती तो आज क्या होता। अब सर को पत्थर पे और दीवारों पे जाके मारे तो और न मारे तो क्या होगा। सुनिए आप, इब्ने अबिल हदीद लिखता है खुतबे में, इब्ने अबिल हदीद बहुत बड़ा मोतजली आलिम दीन जिसने नहजुल बलागा की शरह की है, वो लिखता है क्योंकि अफजलियत से तो इकरार हो चुका है। क्या कह रहा है? कह रहा है तारीफ है उस परवरदिगार की कि जिसने कमतर को अफजल पर मुकदम किया। आय हाय, अमा इतना कोई कसीत हो सकता है? अपनी कसाफत कारियों में भी खुदा को शरीक कर लिया। कोई आदमी चोर चोरी करके बाहर आए और उसके बाद एक मरतबा कसीदा पढ़ने लगा, अभी क्या कर गया? अमा कह रहे क्या तारीफ उस परवरदिगार की जिसने मुझको आज चोरी सिखा दी। ये खुतबा है जो आप जाकर देख सकते हैं, सर्च करिए गूगल के ऊपर खुतबे शरह नहजुल बलागा इब्ने अबिल हदीद, उसमें ये लफ्ज मिलेगा आपको, ये जुमले मिलेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कद्दमल मफ़ज़ूला अलल फ़ाज़िल। तारीफ है उस परवरदिगार की कि जिसने फाजिल के ऊपर मफ़ज़ूल को मुकद्दम किया। अल्लाहु अकबर। अपना काम अल्लाह की तरफ निस्बत देना, इस पर एक फिर मबना तैयार हुआ। बात खत्म हो रही है वगरना बहुत लंबी गुफ्तगू है। फिर एक मबना तैयार हुआ, जो कुछ करता है खुदा करता है, बंदे का कोई इख्तियार नहीं, ये इसी जैल में मबना बनाया गया। लिजा यजीद ने कत्ल नहीं किया, उसने कत्ल किया। और जब हमारे दीवाने ने ढेला मार करके पत्थर से सर खोया और जब उसको अदालत में लेकर के गए तो उसने कहा ये हमारे दीवाने का अमल है। और जब उसने पत्थर से सर फोड़ा और कहा आओ अदालत में, तो
उसने ललकार करके कहा जाओ अपने खुदा को गिरफ्तार करो, उसने पत्थर मारा है हमने नहीं। सलावत दर मोहम्मद वाले। बस मेरे अजीज दोस्तों, हम जो भी इस घर आने के लिए करें कम है, हमारे पास जो कुछ भी है वो इनका। हमारा चलना फिरना बोलना, इस फिजा में हमारी सांसों का लेना, ये फातिमा जहरा और उनकी औलादों का सदका है। लिहाजा इस साल कोशिश की गई है कि दुनिया में जहां तक हम लोगों की रसाई है, जो हम लोगों के वसाइल हैं, उन वसाइल को मद्देनजर रखते हुए हत्तल इम्कान एक हैशटैग चलाने की कोशिश की जा रही है, इंशाल्लाह कल लॉन्च हो जाएगी, हैशटैग हुईस फातिमा। और क्योंकि जो हमारा ये 10-15 साल का तजुर्बा है इस फातिमिया में, जो मौलाना ने भी फरमाया था और मेरा अपना भी जाती तर्जुमा है कि अगर भटकावा दरे फातिमा पर आ जाए तो वो दूर कहीं नहीं जा पाता, फिर वो नहीं भटक पाता है। लिहाजा जब ये कैंपेन चलाई जाए तो आप लोगों के अभी 2-4 लोगों पे जरूर भेजा जाएगा। कोशिश करिएगा जितने कॉन्टेक्ट हैं आपके, जितने भी आपके रवाबित हैं दूसरे ममालिक में भी, वहां भी इसको फॉरवर्ड करिएगा, पहुंचाइएगा। तरीका यह है कि हम इंशाल्लाह कल या परसों से ये लॉन्च होगी और शहादत 3 जमात इस्लामी को एक खास वक्त के ऊपर, जो तरीका आज दुनिया का है, खास उस वक्त ट्वीट किया जाएगा ताकि अगर ज्यादा से ज्यादा ये सवाल उठ जाए हुई इस फातिमा तो शायद लोग तहकीक पर उतरें। फिर उसी नाम की एक वेबसाइट बनाई जा रही है कि अगर जहनों में सवाल उठे कि हुई इस फातिमा, आओ मालूम करें कि फातिमा कौन है, तो लिंक के जरिए जब उस वेबसाइट पर जाएं तो फिर उनके सिलसिले में जो कुछ मौजूद है और उस वक्त तैयार किया जा सकेगा वो डाला जाएगा। हर रोज एक क्लिप हजरत की जिंदगी के ऊपर, एक मैसेज पोस्टर के जरिए, आयात कुरानी के जरिए, अहादीस रसूल के जरिए, हजरत की जिंदगी के किरदार के जो पहलू हैं, जहां तक कोशिश है इसको डाला जाएगा। जो आप लोगों के पास भी मवाद और मुहतवा हो, मेटर हो हजरत के बारे में, इस दौरान आप ज्यादा से ज्यादा दूसरों तक शेयर करेंगे ताकि रोज महशर हम भी कुछ कह सकें, शहजादी जो कुछ हमारे पास था उसके तई हमने कोशिश की कि आपके नाम को दुनिया के सामने पेश कर सकें। हमें पता था आपके बेटे के हाथ में ही ऐसा जाम है कि अगर कोई वो जाम पी लेगा तो फिर कभी प्यासा नहीं होगा, वो कभी तिश्ना बाकी नहीं रहेगा। आपने हमेशा प्यासा रह के दूसरों को सिराफ किया है, अपने बच्चों को भूखा रख के दूसरों का पेट पाला है। आपने उम्मे कुलसूम को भूखा रखा लेकिन आने वाला मेहमान भूखा नहीं रहा। हमारा यही तो दुनिया वालों से सवाल है, इस फातिमा के बच्चों ने क्या खता की थी, इस फातिमा के पोते के बच्चे एक कतरे पानी के लिए तड़प गए। आज बताएं कि जिसके दादा ने फुरात के ऊपर कब्जा पाने के बाद लश्कर शान के लिए पानी की सबील का इस्तेमाल कर दिया था, अरे जिसके बाप ने और लश्कर दुश्मन के लश्कर को 1000 का दस्ता था अपने साथ जो पानी लेकर के आए थे वो पानी पिला दिया था, उसके बच्चे शबे आशूर कह रहे हैं हाय प्यास हाय प्यास हाय प्यास हाय प्यास। हमें दुनिया वालों को यही बताना है, न इनको अपनी प्यास की फिक्र थी, न इनको अपने दूध की प्यास की फिक्र थी, खंजर के नीचे से उस वक्त भी यही फिक्र थी, उम्मत मोहम्मदी का क्या होगा, उम्मत मोहम्मदी का क्या होगा। ए फातिमा आपके बेटे ने तो बस कारनामा दुनिया के सामने पेश कर दिया। आप सुनना चाहते हैं कि जिस वक्त इमाम हुसैन घोड़े से जमीन पर आ चुके हैं उन्होंने साहब ने ऐलान कर दिया जाओ हुसैन का सर चार चाट के ले आओ, मुझे अभी फातिमा
ظاہر ہے کہ مسائل پڑھنا ہے. مجھے اجازت دے میں ایک بات پہچا لوں. کوئی ہے اب حسین میں دم نہیں ہے, اب سکت نہیں ہے, جاؤ ان کا سر کاٹ دو, سر قلم کر دو. ایک شخص قریب پہنچتا ہے, جانے کے بعد قریب جانے کے بعد امام حسین نے سر کو اٹھایا اور اس کے چہرے کو دیکھا, دیکھنے کے بعد کہا جاؤ جاؤ جاؤ, تم ہمارے قتل میں شریک نہ ہو, تم قاتلوں میں نہیں ہو, تم قاتلوں میں نہیں ہو, ہم نہیں چاہتے تم جیل میں جاؤ, ہم نہیں چاہتے جیل میں جی آج میں تم. وہ اس مرتبہ واپس آ جاتا ہے, عمر اسدار سے کہتا ہے اے عمر اسدار تم نے مجھ کو کس کے پاس بھیج دیا تھا, میں جس کو قتل کر لے گیا تھا وہ مجھ سے کہہ رہا تھا کہ تم میں تم کو بتانا چاہتا ہوں, میں تم کو بتانا چاہتا ہوں. اس حسین زندہ کا دروازہ رات کی تاریخی میں تھا, اس حسین کی بات کا دروازہ رات کی شب کی تاریخی میں. اے علی اے علی اے علی, اس وصیت نامے پہ عمل کرنا. اے علی, رات میں دفن کرنا, رات میں قبر دینا, رات میں تجزیہ کرانا کرنا. اے میرے بچوں کے بعد دیکھو, گلا گلانی کو خبر نہ دینا, اس لیے کہ انہوں نے ہمارے اوپر ظلم کیا ہے. اے بی تصویر کرا دے, رات میں تو سمجھ میں آتی ہے, ارے تصویر تو رات میں سمجھ میں آتی ہے لیکن غسل کی کیا ہوتی ہے تو رات قبر میں, ارے گھر میں جاؤ رہے, علی کو آواز دینا چاہیے تھی لیکن علی کو نہیں بلایا, پتہ علی مر جائے گا, علی مر جائے گا, علی مر جائے گا. فاطمہ ہے فاطمہ ہے, جب گھر میں لوٹ کر کے آئے, فاطمہ اس دنیا میں بظاہر نہیں ہے, علی نے خطاب کرنا شروع کیا, اے بنت محمد اے بنت رسول, علی آیا ہے علی آیا. اے فاطمہ کبھی ایسا نہیں ہوا, ہم نے آپ کو پکارا, آپ نے جواب لے دیا. اے فاطمہ حسن آیا ہے, اے فاطمہ حسین آیا ہے. بادل میں کہتے ایک مرتبہ روح فاطمہ واپس آئی, آ کے توڑ کے علی کو دے گا, میرا بچوں کا گیا لگنا. گھسلے قدر دے چکے, اب الوداع کی باری آئی ہے, ہمارے گھر میں بھی ہوتا ہے, آؤ محرم لے جاؤ چہرا دیکھ لے. علی نے آواز دی, اے حسن آؤ معذر نہ دو, اے حسین آؤ معذر نہ دو. زینب نے پرسکون کے لیے روایت میں نہیں ملتا لیکن ایک مرحوم عالم دین کہتے, ایک طرف حسن ہے ایک طرف حسین ہے, آواز دی یا اللہ یا اللہ کلمینی انا اسمک اما, اما بات کرے اما, اما بات کرے اما, اما جواب دے اما, اما تمہارا حسین آیا اما, اما اما امام حسن فرماتے اما اگر جواب نہیں دو گی حسن مر جائے گا. ارے ایک مرتبہ دونوں بچوں نے ہاتھ جوڑ کر کے کہا اما اما
لفظ یتیم کا سننا تھا بند کا بندو سے اجمیر کو سینے سے لگا لیا زینب و نخل سے پیروں کے تلوے سے اپنے رخداروں کو ملنا شروع کر دیا ایک مرتبہ آواز آئی اے علی بچوں کو الگ کرو ارے بچوں ملا بڑے پیار سے ہٹایا ہوگا بڑی محبت سے ہٹایا ہوگا مولا مولا ذرا زندہ لے جان میں آؤ مولا ذرا مقبر میں آؤ مولا ذرا چیزے کے راستے میں آؤ اور جان کے دربار میں آؤ جب بچی دامن پھیلا دے بابا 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 پروردگار اس ذکر کے ثواب کو اور ایک سورہ حمد تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کر کے ان مرحومین کو ان شہداء کی ارواح کو شہید قاسم سلیمانی مہندس مہدی ان کی ارواح کو اپنے علماء کو ذوی الحقوق کو اپنے بزرگوں کو جن کی بدولت ہم کو یہ دین یہ محبت اہل بیت ملی ہے سب کی ارواح کو آپ ایصال کریں ایک مرتبہ ہم اور تین مرتبہ سورہ قل ھو اللہ کی تلاوت پلس اس مجلس کے ثواب کو ہدیہ فرمائیں آپ سب سے لوگوں سے خدا حافظی اگر یہ تین دن کوئی غلطی ہم سے ہو گئی ہو آنے جانے گفتگو میں تو آپ سب لوگ معاف فرمائیں